سمسام بخاری نے صوبائی وزیر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ گورنر ہاؤس میں حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی، جہاں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے سمسام بخاری سے حلف لیا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، صوبائی وزراء اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ یاد رہے کہ ہندو برادری کے خلاف غیر اخلاقی بیان کے بعد فیاض الحسن چوہان سے وزیر اطلاعات کا قلمدان واپس لے لیا گیا تھا۔